जो पॉलिटिकल है वो आप इनसे पूछ लीजिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। इस मुल्क में जो जुल्म का निज़ाम चल रहा है, जिस तरह से इंसाफ का जनाजा हम रोज़ निकलता देख रहे हैं, मैं तो सिर्फ पाकिस्तानी अवाम को ये कहना चाहूँगी कि वो एक शख्स को कैद क्या किया, इस मुल्क के आइन को, कानून को, इंसाफ को, अदलिया को, सबको आपने कैद में डाल दिया। उस एक शख्स को आपने इक़्तिदार से क्या उतारा। पूरा जो पाकिस्तान है इस वक्त वो सफ़र कर रहा है माशी लिहाज से। हुकूमत के खुद इनके खुद हम तो किसी की बात नहीं करेंगे, हमें छोड़ दें, हम बायस्ड हो सकते हैं, लेकिन हुकूमत के अपने आदादो शुमार ये बता रही है कि 45% लोग जो है वो ख़त गुर्बत से नीचे चले गए हैं। 1 करोड़ 80 लाख लोग इस वक्त तक जॉबलेस हो चुके हैं। ख़वातीन पर तशद्दुद से लेकर ख़वातीन के साथ जो जुल्म इस मुल्क में रवा किया गया और अभी भी हो रहा है, बुशरा बीबी साहिबा, डॉक्टर यास्मीन राशिद, बाकी हमारी जो ख़वातीन हैं वो आपके सामने है, और वही दिखाई दे रहा है कि आज जिस तरह से ख़वातीन वाले इंडेक्स में भी पाकिस्तान आखिरी नंबर से 1 नंबर ऊपर रह गया है। तो मैं सिर्फ इतना बताना चाहूँगी, जिन्होंने इनको इक़्तिदार पर मुसल्लत किया है, वो ये कहते थे ना कि हमारे दौर में महंगाई आ गई, तो आप मुझे यहाँ बता दें, यहाँ पर तो आप गरीब ही को ख़त्म करने लगे हैं, आप तो किसानों को ही ख़त्म करने लगे हैं। और कल जिस तरह की स्टेटमेंट चीफ मिनिस्टर साहिबा ने दी है और किसानों को आपने माफिया करार दिया है, तो मैं बताना चाहती हूँ, याद करें कि माफिया कौन है। माफिया वही है जो शरीफ और जरदारी टब्बर है, जो इस मुल्क के इक़्तिदार का भी माफिया है, करप्शन का भी माफिया है, अवाम को, किसानों को, ताजिरों को, सरकारी मुलाजमीन को रोलने वाला भी माफिया वही है। हम तो सिर्फ इतना कहेंगे कि आपने वज़ीर आज़म इमरान खान को नहीं, इंसाफ को कैद किया है। आपने वज़ीर आज़म इमरान खान को नहीं, आपने 25 करोड़ अवाम को कैद किया है। आपने वज़ीर आज़म इमरान खान को नहीं, आपने कोशिश ये की है कि मुल्क का हर वो तबका जो बात कर सकता है, जो सोच सकता है, जो आपके खिलाफ बोल सकता है, आप उसे कैद कर सके। लेकिन हम बार बार आपको ये बताएंगे, आप सोच पर पहरे नहीं लगा सकते, आप नजरिए को कैद नहीं कर सकते। वजीर आजम इमरान खान की सोच अब 25 करोड़ अवाम सोचती है। जो वो नजरिया रखते हैं इस मुल्क में सिविलियन सुपरमेसी का, आइन और कानून की बालादस्ती का, वो आज हर पाकिस्तानी की आवाज़ है। मैं पाकिस्तानियों को ये यकीन दिलाना चाहती हूँ कि पीटीआई हर उस चीज़ के साथ खड़ी है जो अवाम की भलाई के लिए, और हर उस बंदे के खिलाफ है जो इस मुल्क में आइन और कानून का दुश्मन है, जो इस मुल्क में जमहूरियत का दुश्मन है, जो इस मुल्क में अवाम के मैंडेट की तौहीन करता है। हमारी लड़ाई पाकिस्तानी और पाकिस्तानी अवाम के लिए, ये कोई एवन फील्ड बचाने की, जरदारी हाउस बचाने की, जाती उमरा बचाने की, अपनी करप्शन बचाने की नहीं है। इसीलिए वो जो कैदी नंबर 804 है, वजीर आजम इमरान खान, वो यही कहता है कि मैं अवाम के लिए सब कुछ बर्दाश्त कर लूँगा, लेकिन मैं यजीद के आगे, फिरौनों के आगे सर नहीं झुकाऊंगा। वो यही कहता है कि ये अदलिया मुझे इंसाफ क्या देगी जो खुद कैद है। तो मैं आपको ये यकीन दिलाती हूँ, ना पीटीआई पीछे हटने को तैयार है, ना वजीर आजम इमरान खान पीछे हटने को तैयार है, और ना पाकिस्तानी अवाम पीछे हटने को तैयार है। तो अब आप ये सोचें कि आपका इंजाम क्या होगा, क्योंकि जालिमों का इंजाम, फिरौन का इंजाम और यजीद का इंजाम सबके सामने है। इमरान खान जिंदाबाद, पाकिस्तान जिंदाबाद। अच्छा मैडम, ये बताइएगा कि जहाँ भी दुनिया भर में इनकलाब की तहरीक चलती है तो उसमें तलबा तंजीमें जो है किरदार अदा करती हैं। इस बार हम देख रहे हैं कि अंदाज़ा ये हो रहा है कि किसान तंजीमें जो हैं अब वो लीड करेंगी आपकी जानिब से, या किसान एहतजाज करेगा तो आप उनके साथ इज़हार यकजहती करते हुए उनके साथ शरीक होंगे। ये बताइएगा कि तलबा तंजीमों के लिए आप उनको क्या कहेंगे कि मुतहरिक होना चाहिए, नहीं होना चाहिए? मैं सिर्फ इतना कहूँगी कि सबसे पहले हम अपनी केपीके गवर्नमेंट से ये दरख्वास्त करेंगे कि केपीके के अंदर वो तलबा तंजीमों को बहाल करें, और उसके बाद हम बाकी सूबों को भी यही कहेंगे कि आप तलबा तंजीमों को बहाल करें, और इंशाअल्लाह ताला हमारे तलबा को
ہم کنونشنز کرنے لگے ہیں, انہیں انگیج کرنے لگے ہیں, ہم یونیورسٹیز میں کالجز میں جانے لگے ہیں, اور ہم صرف یہ چاہتے ہیں کہ ہر وہ طبقہ جو اس حکومت کا, یہ جو فارم 47 کی حکومت ہے, اس اقتدار کے مافیا سے جو بھی پس رہا ہے, اس کے ساتھ مل کر ایک وہ تحریک چلائی جائے جو تحریک عام عوام کے لیے ہو. ہم بار بار یہ کہہ رہے ہیں, دیکھیے ہماری تحریک کبھی بھی پرسن اسپیسیفک نہیں تھی. ہمارے لانگ مارچ ان کی طرح اس لیے نہیں تھے کہ مجھے کیوں نکالا. ہمارے لانگ مارچ تو اس لیے ہیں کہ عوام کا جو ووٹ کا استحقاق ہے وہ آپ نے کیوں مجروح کیا. ہماری اگر کوئی بھی تحریک چلے گی تو وہ اس لیے چلے گی کہ یہ جو آپ نے عدلیہ کو, ججز کو یرمغال بنایا ہوا ہے کہ کبھی پروسیکیوٹر غائب ہو جاتے ہیں, کبھی ریکارڈ پیش نہیں ہوتا, کبھی ججز چھٹی پر چلے جاتے ہیں, اور کبھی یہ پتہ چلتا ہے کہ جی عدالتیں ہی بند کر دی گئی ہیں کسی بھی وجہ سے. تو میں یہ یقین دلانا چاہتی ہوں کہ طلبہ یونینز کے ساتھ کیا, ہر طالب علم کے ساتھ, نوجوانوں کے ساتھ, مزدور یونینز کے ساتھ, ہم یہ جو تاجر برادری ہے, جو کسان ہے, ہم ہر کسی کے پاس جائیں گے اور ہم عوام کو بھی یہ بتائیں گے کہ خودکشی کرنا حل نہیں ہے. اپنے حق کے لیے آواز بلند کرنی پڑتی ہے, کیونکہ آزادی آپ کو کوئی بھی پلیٹ میں رکھ کر نہیں دیتا. علی امین صاحب دیکھیں, پی ٹی آئی پنجاب اپنی بہت سی سفارشات پارٹی کی لیڈرشپ کو دینے لگی ہے. جس طرح سے وزیر اعظم خان صاحب کا حکم تھا کہ ان کی نمائندگی کریں گے عمر ایوب صاحب, اور اس کے بعد جو بھی تحریک کا اعلان وہ کریں گے اس کو ایگزیکیوٹ کرائیں گے سلمان اکرم راجہ صاحب. تو پنجاب, پی ٹی آئی پنجاب بالکل ان کے پیچھے کھڑی ہے. جو بھی لائحہ عمل ہوگا پلس جو ہماری سفارشات ہوں گی وہ میں سب کے سامنے رکھنے لگی ہوں. 2 دن کے اندر آپ کے سامنے بھی سب کچھ آ جائے گا. لیکن ہمارے پلانز کے اندر جس طرح سے ہم انشاءاللہ فارم 45 کی اسمبلیاں لگانے لگے ہیں, دونوں اسمبلیوں کے باہر, پنجاب اسمبلی کے باہر بھی, نیشنل اسمبلی کے باہر بھی, اسی طرح سے ہم وکلا کو بھی انگیج کرنے لگے اور ان کو بھی یہ بتانے لگے کہ پی ٹی آئی یا عمران خان کی یہ ذاتی لڑائی نہیں ہے, یہ لڑائی آپ کے لیے بھی ہے. ہم ججز سے بھی یہی استدعا کریں گے کہ اپنی عزت, اپنے وقار کے لیے اٹھیں. مطلب اس میں ہمیں یاد رکھنا چاہیے ان 6 ججز کو بھی جنہوں نے کیا قیمت ادا کی ہے صرف ایک خط لکھنے کی, اور آج جو ان کے بعد جو حال اسلام آباد ہائی کورٹ کا ہو رہا ہے یہ آپ سب کے سامنے ہے. اس 26ویں ترمیم نے آئین اور قانون کو بالکل جسے کہتے ہیں کہ اس کا جنازہ نکال کے رکھ دیا. تو پاکستان تحریک انصاف تو ہر سٹیج کے اوپر احتجاج کرنے جا رہی ہے. یہ بتائیے گا کہ دیکھیے, میں بار بار یہی کہوں گی کہ پی ٹی آئی ایک پرامن جماعت ہے. جنہوں نے لیبل کیا تھا نا ہمیں کہ ہم غدار ہیں, ہم باغی ہیں, انہیں ہم نے بتا دیا جب بات ملک پر آئے گی تو پی ٹی آئی اور وزیر اعظم عمران خان اور ہم سرابر دستہ ہوں گے. بالکل اسی طرح سے جس طرح سے ہمیں یہ کہا جاتا ہے کہ جی ہم انتشاری ہیں, ہم فتنہ ہیں, تو ان کو ہم نے بار بار یہی بتایا کہ ہم پرامن ہو کر آتے ہیں, اندھیرے میں آپ گولیاں ہم پر چلاتے ہیں. ہم پرامن ہو کر آتے ہیں, ربر بلٹس آپ ہم پر فائر کرتے ہیں. ہم پرامن ہو کر آتے ہیں, وہاں پر ہمارے لوگوں کے اوپر ظلم, ہمارے لوگوں کے اوپر فسطائیت آپ لوگ کرتے ہیں. ہم پرامن ہو کر آتے ہیں, ہمارے گھروں کے اوپر ریڈ, ایف آئی آرز اور عدالتوں کی پیشیاں آپ کراتے ہیں. بار بار ہم یہ بتا رہے ہیں کہ مظلوم ہم ہیں. پاکستان تحریک انصاف پرامن احتجاج, پرامن فریڈم آف ایکسپریشن, پرامن فریڈم آف اسپیچ کے علاوہ پرامن فریڈم آف گیدرنگ کے اوپر جو ہمارا آئینی اور قانونی حق ہے ہم اس کو استعمال کریں گے, ہر لیول پر استعمال کریں گے. دیکھیں, ہم کوئی مسلح نہیں ہیں, ہم پرامن لوگ ہیں. ہمارے ہاتھ میں پاکستان کا جھنڈا ہوتا ہے اور ایک ہاتھ میں پی ٹی آئی کا جھنڈا ہوتا ہے, اور ہم ایک ہی نعرہ لگا رہے ہوتے ہیں, عمران خان زندہ باد, پاکستان زندہ باد, اور اس ملک میں آئین اور قانون کو بحال. یہ کہے گا کہ علی امین گنڈا پور صاحب نے لاہور بار میں جو ہے ڈونیشنز دی ہیں وکلا کو ڈونیشنز دی ہیں, انہوں نے کے پی گورنمنٹ کی جانب سے دی ہیں, پرسنلی دی ہیں. لیکن جی مجھے اس بارے میں پتہ نہیں ہے, کیونکہ ظاہر ہے میرا کام جو ہے وہ پی ٹی آئی پنجاب کی آرگنائزیشن کو, میس موبلائزیشن کو, باقی کاموں کو کرنے, جو وکلا کا جواب ہے وہ وکلا دے سکتے ہیں. مجھے اس بارے میں بالکل پتہ نہیں ہے, اس لیے میں کومنٹ نہیں کر سکتی. دیکھیں, میں اتنا بتا دوں, پاکستانی